لیڈیز اینڈ جنٹلمین اور میرے عزیز جوانوں، السلام علیکم۔ میں تمام افسروں کو اور ایس ایس یو کی ٹیم کو اور بالخصوص جوانوں کو مبارکباد دیتا ہوں۔ آپ لوگوں کی محنت اور آپ لوگوں کی لگن کی وجہ سے ہم اس مقام پہ پہنچے ہیں کہ نہ صرف ایس ایس یو کا نام بلند ہو رہا ہے بلکہ سندھ پولیس آپ پر فخر کرتی ہے۔ تو میں آپ کی تمام محنت اور تمام آپ کی جو کاوشیں ہیں ان کو سلام پیش کرتا ہوں، اور اسی جذبے کے ساتھ آپ نے آگے بھی کام جاری رکھنا ہے۔ اور میں تمام ایس ایس سی کے بھی تمام انسٹرکٹرس کا اور افسرس کا میں دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے میرے جوانوں کو اس لائق بنایا۔ سندھ پولیس زندہ باد، پاکستان نیوی زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ تھینک یو۔